السلام علیکم فرینڈس، آج ہم گوا آئے ہیں، اٹلی کے شہر، کچھ پرانی یادیں تازہ کرنے. رستے میں بھی بہت پیارا ویو تھا لیکن میں ڈرائیو کر رہی تھی سو میں ویڈیو نہیں بنا سکی. یہ بار ہے بیوٹیفل لیک، بڑی خوبصورت میموریز ہیں ہماری یہاں کی لیکوں اٹلی، بہت سی جگہوں کی. What, you happy? It's a beautiful mashallah. Baba. Thank you.